السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیسے ہیں سر آپ شکر الحمدللہ للہ آپ سنا میں بھی ٹھیک اللہ کے شکر ہے اچھا حافظ صاحب ہمارے یہ مولوی حضرات مسجد کے ممبروں پہ بیٹھ کے اس قدر شرکیہ کلمات بولتے ہیں جیسے کہ حال ہی میں ایک کلپ وائرل ہوا ہے جس میں مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روزہ عرش کریم سے بھی زیادہ افسر ہے ناصر صاحب آپ دین اسلام کی روشنی میں بتائیں کیا واقعی ایسا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں میں واضح بات کر دیتا ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں سچے نبی ہیں ختم و نبین ہیں لیکن وہ ایک انسان ہے ان کا مقام وہ نہیں ہے جو اللہ سبحان کا مقام اللہ سبحان نے انسانوں میں سے نبی بنا کر بھیجے پیغامبر بنا کر بھیجے تاکہ میری توحید کا پرچار کرو اپنے نبیوں کو یہ حکم دیا کہ لوگوں کو یہ حکم دو کہ اللہ کی عبادت کرو اللہ سے مانگو اللہ کو آدر سمجھو جو زندگی اور موت کا مالک ہے جس نے سارے جہانوں کو پیدا کیا جس نے انسان کو بنایا اس کی اطاعت کرو اس کی عبادت کرو, کرو یہ نہیں کہ نبی کہہ رہے ہیں کہ ہماری بال شروع کر دو ایسا نہیں ہو سکتا استغفر الله استغفر الله استغفر الله یہ جو بات اس نے کی ہے یہ تو کافروں سے بھی بدتر ہے یہ اتنے مرتاد لوگ ہیں خدا کی قسم یہ جہنم جہنم واسطے کیے جائیں گے یہ جو سوائد رکھی رکھیے اپنی عمر نہیں دیکھتا اور کتنا کفر بکواس کر رہا ہے یہ بکواس ہے ان لوگوں کی کیونکہ شرم نہیں آتی اوپر سے یہ دین دار بنے ہوئے اگر میں حکومت کا حکمران خدا کی قسم میں اس کو مدار کوڑے مارو اور پھر میں میرا دل ٹھنڈا نہ ہو جتنا یہ نے کیا ہے اللہ سبحان کے علاوہ کسی کو حاجت رواج سمجھنا کسی کو اعلیٰ مقام دینا اللہ سبحان سے اوپر کسی کو گردان شدرت المنتھا اور جو تخت ہے اللہ کا اسے بھی برتر ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آئے وہ مر کر اس دنیا سے جا چکے ان کا کام ختم ہے وہ ابھی تک قبر میں نہیں بیٹھے ہوئے آپ کہاں ڈھونڈ رہے ہیں ان کو قبروں میں وہ ادھر نہیں ہے ان کی روز لے گئے فرشتے آسمانوں پر جہاں دوسرے گروہوں کو لے گئے ان کو قیامت کے دن ادار کیا جائے گا اور میں اس موروی کے لیے داڑی والے کے لیے سنا دوں اللہ سبحان سورہ مران میں کہہ رہے ہیں کہ ماں کا شریان جو اللہ کتا ببلتا کسی بشر سے یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ سبحان اس کو کتاب دے دے یا اس کو فہم دے دے یا اس کو نبوت دے دے تو وہ لوگوں سے یہ کہنے لگے کہ اللہ کو چھوڑ کر میرے بندے بن جاؤ ویسا کیوں کر کہے گا ویسا نہیں کہہ سکتا جن روبا ملائی کہتا نبیین اور بابا اور نہ اس کو یہ حق ہے کہ وہ تمہیں اس بار کا حکم دے دے کہ تو نبیوں کو فرشتوں کو خدا بنا انہوں نے نبی کو خدا بنایا ہوا ہے یہ جو لوگ ہیں نا چند شرپسند قسم کے لوگ جہل ترین قسم کے لوگ انہوں نے نبی کو خدا بنایا ہوا ہے نبی پاک کے جب پوچھا جائے گا ان کے سامنے اور ان کو جہنم بات کیا جائے نبی پاک انکار کریں گے جیسے آل مسیح کو پوچھا جائے گا کیا مد کے دن کیا آپ نے کہا تھا ان لوگوں سے کہ اللہ کو چھوڑ کر میری اور میری ماں کی بارک کرنا تو کہیں گے ایسے ہی حضرت سیدنا محمد کو بھی پوچھا جائے گا کہ محمد آپ نے ان کو کہا وہ تو انکار کریں گے کیونکہ انہوں نے ساری زندگی تو ہیج کے علاوہ کوئی پرچار نہیں کیا یہ ان کے اپنی ناہلی ہے یہ رشتہ داری ان سے گھانتے ہیں جی ہم ان کے رشتہ دار کوئی رشتہ دار نہیں ہے ان کا وہ جائے گا جنت میں جس نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر رکھا جس نے اللہ کی بادل کی جس نے اللہ کو چھوڑ کر نبی کی بادل شروع کر دی نبی کو خدا بنا لیا وہ واسف الجہنم ہے اس کا اللہ سبحان سے کوئی تعلق نہیں ہے اور جنت کا مارس اللہ سبحان ہے نبی تو صرف اس لیے آئے تھے کہ اللہ کا پرچار کرے اللہ کی تبلیغ کا اعلان کرے اللہ کی دو کا پرچار کرے وہ اور کسی مقصد کے لیے نہیں آئے باقی وہ صرف ایک عام انسان تھے کتنا تم ان کو عزت دے رہے ہو تم اللہ کو بھی رگڑ دیا تم نے شہبہ سے بھائی تم کہاں سے آئے ہو جہاز ترین انسان میں خدا کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں اگر میں حکمران ہوں اور میرے دور میں اس طرح کی باتیں کی جائے تو ایک ہزار کوڑا ماروں اس کو اور پھر بھی میرا دل نہ پڑے گندے جہاں یہ کافروں سے بہتر ہے لباس مسلمان میں لوڑے ہوئے ان کے لباسوں اور لباس کو جائیں یہ انہوں نے اپنی اپنی جارہ دری کام کرنے کے لیے پہنے ہوئے ہیں یہ بالکل اللہ اس کے رسول کی اطاعت نہیں کرتے رسول کی اطاعت یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کرو رسول نے یہ حکم دیا یہ حکم نہیں دیا اللہ کو چھوڑ کے میری مجھے خدا بنا لینا انہوں نے یہ کبھی نہیں کہا اس لیے میں ان لوگوں کی جہلیت کے علاوہ کیا کہہ سکتا ہوں یہ جہلوں میں سے ایک جہل ہے بہت بڑا جہل جہلوں کے امام ہے یہ ان کے امام ان کے سب کو جہنماسل کیا جائے گا انشاءاللہ اللہ کو حکم سے